finish him! Finish him! Mano! Sub 5 to 15 seconds! Azabu! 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 يلا ملك سكور 300K بلس عاطف نادية جيس عادل ہم مرد کی ایک زبان ہوتی ہے چول انسان یہ ٹک ٹاک کی ڈونگری ہے ادھر مرد جیتتے ہیں مرد کے روپ پر لڑکیاں نہیں جیتتی نکال اور بن نکال کے بات کر مجھ سے لائف شیئر کرتے جاؤ سب ویڈیو ریکارڈ بھاگنے کی فل پلاننگ اور میسیج پڑھ میسیج کیا آیا ہے تجھے اور میں کہتا ہوں میسیج پڑھ کے ہمیں بھی سنا ذرا Si Balarida, oh si Balarida, oh si Khamosh, jitna size hai utni baat kar Samjha kya, jitna tera size hai utni baat kar Jitna tera level hai utni baat kar Phone karke kutte di tui, tamiz se baat kar Ustad se baat kar raha hai, international se baat kar raha hai Tamiz se baat kar, lagam dekhe baat kar Shayyar huya bas, 45 بات کرتا ہے یوسف عبدالرزاق سے بات کرتا ہے یہ سمجھتا ہے ایک میں جیت کے میں نے زندگی میں نے بہت بڑا کوئی کارنامہ کر دیا ہے چول انسان پینڈو سالا دو ٹکے کا ہماری برائیاں کرے گا تو میرے لوگ چھینے گا اور میں تجھے زمین سمیٹے خرید لوں تو ہماری اوقات کی بات کرے گا ہماری کریٹیویٹی کی بات کرے گا ہماری سکلز کی بات کرے گا یوسف آرمی کی بات کرے گا اور تیری شکل ہے اور تیری عقل ہے ہیربن پین کے تو بڑا سپورٹی مین بنا ہوا ہے شکلے لاسٹ 12 سیکنڈز اور جیو آل ٹوگیدر 6 5 4 کلوز ہے تیری آخر میں کس نے مارا تینک یو مار مار تارم بند کر یو ٹیل می پنشمنٹ آئی ٹیل یو پنشمنٹ آئی ٹیل می پنشمنٹ اوکے اوکے یو شی می یو آر شی می ساتھ والی اوکے پیلی پہی ہے کہ نہیں ہاں صدا I tell me, she me. You look she me. Camera, camera, go. Yes, yes, yes. I beg you. Yes, of course, of course. Of course, you are nice girl and you she me. Come here. You come here, she me. She come here, kare. Mere samne kare, she me. Listen. She can sit up.